बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ मेरी यूट्यूब फैमिली उनके घर वाले सब खैर खैरियत होंगे। अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। खुश आमदीद आपको सब लोगों को सैटरडे नाइट लाइव में। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त दो मुजरब अमल लेके आई हूँ उनके लिए जो आपकी बात नहीं मानते, जो जायज़ हो, जो सूरत रहमान और सूरत हूद से होगी। आपको दोनों अमल में से जो अच्छा लगे, जो आपको जिसमें आपको आसानी लगे, आप वो पढ़ लें, पढ़ें। इंशाल्लाह आपको ज़रूर फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। जब वो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपने इनमें से कौन सा अमल किया और आपको फ़ायदा हुआ, क्योंकि अल्लाह पाक की पाक कलाम में इस पर शक करना तो बिल्कुल बहुत ही गुनाह है। क्योंकि इस पर यकीन के साथ पढ़ा जाए तो इंशाल्लाह ताला हर मुश्किल और परेशानी दूर हो जाती है। तो अल्लाह पाक ने ये कलाम हमें इसीलिए ही दी है कि हम इसके ऊपर इसको यकीन और अमल से पढ़ें, ताकि इससे इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें। और ये जो अमल मैं आपको बताने लगी, ये बहुत ही मुजरब है और बहुत ही कारामद है। मुझे भी ये किसी ने बताया और उसने अमल किया, और इसने अमल किया, और जो भी हम किसी से कोई बात मनवाना चाहते हैं तो वो हमारी बात ज़रूर मानते हैं। तो मैं आपको ये और शर्त ये है कि जायज़ होना चाहिए अमल। जब भी आप किसी से कोई बात मनवाना चाहते हैं वो जायज़ होना, अगर नाजायज़ तरीके से आप बात मनवाना चाहते हैं तो वही आपके लिए फ़ायदे की बजाय नुकसान का बायस बनेगी। तो इसलिए आप जो भी अपनी बात मनवाना चाहते हैं वो जायज़ होनी चाहिए। इंशाल्लाह आपकी जायज़ हाजात ज़रूर पूरी होंगी। तो अल्लाह पाक के इस कलाम से आप इस्तिफ़ादा हासिल करें, इसको पढ़ें। इसके लिए ज़रूरी यही है कि आपने सबसे इस अमल के लिए किसी इजाज़त की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और आप इसको जब भी किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं, मगर ज़रूरी है कि ये जब आप नमाज़ अदा करें तो तब आपने पढ़ना है। और इसका पढ़ने का तरीका मैं अब दोनों का पढ़ने का तरीका आपको बता देती हूँ। बहुत ही आसान है और बहुत ही आसान है और बहुत ही कारआमद और पावरफुल अमल है, और आप इससे ज़रूर इस्तिफ़ादा हासिल कीजिएगा। मैं आपको बताती हूँ इसको पढ़ना कैसे। पढ़ना ऐसे, इससे पहले मैं आपको बताती हूँ सूरत हूद के बारे में। आपने पढ़ने का तरीका ये है। पाक की सूरत हूद जो के पारा नंबर 12 में यानी 12 में है। इसकी आयत मुबारक 56 यानी कि 56। इसको पढ़ना है 11 मरतबा, अव्वल आखिर दूदे पाक लाजमी पढ़ें, क्योंकि ये दुआ की कबूलियत के लिए मुजर्रब है। दरूद पढ़ना। जब भी नमाज अदा करें सुबह की हो या इशा की, आपने ये पढ़नी है।
اور تصور رکھنا ہے جس سے آپ نے بات آنی ہو۔ انشاءاللہ آپ کی بات جائے گی۔ دوسرا عمل یہ ہے رحمان کی آیت اب اعلیٰ پہ سے وہاں اس کے لیے ہمیں کرنا یہ ہے کہ جب بھی آپ نماز ادا کریں فابِ علی ربکما تو زمان اول آخر درود پاک پڑھنا 3 بار، تو 3 دفعہ ہی آپ نے 3 مرتبہ یہ آیت پڑھنی۔ پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے آپ سورۃ الرحمن کی آیت فابِ علی ربکما تو زبان اول آخر 3 بار درود پاک پڑھ کے تو اس کو 3 بار پڑھنی ہے۔ تو بس اس کی شرط یہ ہے کہ جب جس سے آپ نے بات منوانی ہے اس کو وہ جب آپ کے سامنے ہے تب ہی آپ نے بات کرنی ہے، تب ہی آپ نے بات کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر حکمہ آنی ہے، حکمہ آ کے تو تب آپ نے بات کرنی ہے انشاءاللہ ان دونوں عملوں میں سے جو بھی آپ کو صحیح لگے کہ آپ کے لیے یہ صورت مند ہے، یہ مناسب ہے کہ آپ مناسب طریقے سے اس کو پڑھ سکتی ہیں، یہ سورۃ ہود کو پڑھ سکتی ہیں، سورۃ ہود کی آیت نمبر 56 کو پڑھ سکتی ہیں، یا سورۃ الرحمن کی آیت فابِ علی ربکما تو کو پڑھ سکتے ہیں۔ جس کو بھی آپ ایزی آپ کو لگے کہ آپ کو پڑھنے میں آسانی ہے تو آپ اس کو وہ پڑھیے گا،
ٹھیک ہے، کیونکہ دونوں ہی بہت ہی مجرب ہیں اور بہت ہی زبردست ہیں اور پاورفل عمل ہیں۔ تو بس اس چیز کا دھیان میں رکھنا ہے کہ آپ نے پاک صاف ہوں اور نماز 5 وقت نماز کی ادائیگی ضروری ہے۔ تو آپ نے ان صورتوں میں سے جو بھی آپ کو اس صورت کی آیت نمبر 56 سورۃ ہود اور سورۃ الرحمن کی آیت فَبِعَلَىٰ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ اول حدود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد 3 دفعہ فَبِعَلَىٰ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پڑھ کے آپ نے جس سے بھی آپ نے بات منوانی ہے، کچھ کالج کا، کوئی آفس کا کام ہے، کوئی کاروبار کا کام ہے، کوئی چیز خریدنی ہے، کچھ کرنا ہے، کسی بھی لحاظ سے کسی سے کوئی بات منوانی ہے، تو یہ بہت ہی زبردست اور مجرب عمل ہے۔ تو آپ نے اس کے حقوق مار دینی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس پاک کلام کی برکت کے ذریعے وہ آپ کی بات مانیں گے اور آپ کو بہت خوشی ہوگی کہ میں نے آپ کے ساتھ بہت اچھی بات یا بہت اچھی ویڈیو شیئر کی ہے۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو، یہ بات مطلب بتانے کا طریقہ یا آپ کو سمجھانے کا طریقہ، یہ عمل اچھا لگا تو آپ میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے، اور آگے جس کو بھی کسی کو بھی کوئی بھی مشکل پریشانی ہو، اس کے تک کوئی بات پہنچانا، آگے تک پہنچانا بہت ہی صدقہ جاریہ ہے۔ تو آپ اچھی چیز ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں اور بتائیں، ایک دوسرے کو بتائیں، کسی کی بھی مشکل پریشانی ہو جو وہ حل ہو جائے، اس میں گھر میں کوئی ٹینشن پریشانی نہیں دور ہو رہی، نہیں کوئی بات مان رہا تو اس کی مشکل آسان ہو جائے۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ کاوش اچھی لگی ہے۔ اگر اچھی لگی تو اس کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کیجیے۔ ملتے ہیں آئندہ آپ کے لیے کوئی اور اچھی ویڈیو بناؤں گی، اور اپنا اور اپنی فیملی کا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھے ہو، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھے ہو۔ مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ نے ان دونوں میں سے جو بھی عمل کیا، آپ کو اس میں کیا فائدہ ہوگا۔ اللہ حافظ۔